जस्टिस मुनीर वाली तारीख दोहराई जाएगी और इन फैसलों पे अमल दरामद फिर नहीं हो सकेगा। सर ये बताइएगा, 6 माह से मुकला जो है अपना अगला लाइनमैन बता रही है, अभी तक मुकला जो है वो घोषणा नजर नहीं आ रहे हैं, जो अवाम का तवक्कुआत हैं, आप जुडिशरी पर इल्जाम लगा रहे हैं, लेकिन आप लोग क्या करें? देखें, हमारा हर जुमेरात को इजलास होता है। सिविल सोसाइटी को हम लोग ऑलरेडी इनवाइट कर चुके हैं कि आप आएँ, इस मुल्क में आइन की पासदारी के लिए हम मिल के काम कर रहे हैं। बहुत सारी एसोसिएशंस ने हमसे रब्ता किया, बहुत सारे लोगों ने इन इजलासों में आके हमारे साथ रब्ता किया और वो इस तहरीक का हिस्सा बन चुके हैं और ये तहरीक अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचेगी। हमने पहले भी जब लॉयर्स कन्वेंशन किया था तो उसके जो नुकात वहाँ पे तय हुए थे, हमने उसके मुताबिक वो फैसले किए और आज ये हर जुमेरात का इजलास, रैली और जो बाहर निकलते हैं हम लोग, वो उसी का पेशखमा है, क्योंकि कलेक्टिव विजडम जो है वो प्रिवेल करती है। किसी एक शख्स का फैसला यहाँ पे नहीं चलता। हमारे ग्रुप में हमेशा मशावरत के साथ चीज़ें होती हैं। पूरे पाकिस्तान के वकला जो हैं आपस में कन्वेंशन के अंदर मशावरत करने के बाद फैसले करते हैं और फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन। अच्छा डॉक्टर, मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि आरोप के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया, आप उसको कैसे देख रहे हैं? और इसके साथ साथ महसूस ऐसे होता है कि जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक खास पार्टी के सरबराह या एक खास पार्टी को जो है वो ज्यादा टारगेट करते हैं, उसके हवाले से ज्यादा बात करते हैं। आप क्या कहते हैं? देखिए, ये जो पिछले दिनों रिटर्निंग ऑफिसर्स के हवाले से जो फैसला आया, हम समझते हैं कोई काबिल फ़ख्र फैसला नहीं है, इसलिए कि जो एप्लीकेशन थी वो ये थी कि रिटर्निंग ऑफिसर जुडिशल ऑफिसर्स में से होने चाहिए। माजी में भी ये होता रहा और जो हालात जा रहे हैं इस वक्त बड़े वाजे हैं। इस चीज़ का नोटिस सुप्रीम कोर्ट को लेना चाहिए कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो बड़ा वाज़ेह तौर पर जानिबदार नज़र आ रहा है। हर तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले किए जा रहे हैं और दूसरी पार्टियों को पूरा उन्हें मौका दिया जा रहा है कि वो इलेक्शन कैंपेन करें, जबकि यहाँ के सारी की सारी सियासी लीडरशिप को जो है वो पाबंद सलासल किया हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट अपनी आंखें नहीं बंद कर सकती इन हकायक से। और दूसरी बात ये समझना कि दरख्वास्त गुजार पीटीआई ने इलेक्शन को पोस्टपोन करने की कोशिश की, वो बिल्कुल गलत है। इलेक्शन शुरू से पीटीआई का मौक़िफ़ ये रहा है कि इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए, 90 दिन के अंदर होने चाहिए। ये जुडिशरी की वजह से ये इलेक्शन जो है डिले हुए हैं, वरना नवंबर में इलेक्शन हो चुके जाने चाहिए थे। और इस वजह से इन सारे मामलात में हमेशा मौक़िफ़ रखा गया है। ये नहीं कभी किया गया कि हम कहें कि डिले किया। डिले करने वाली दूसरी ताकतें हैं जो अभी भी कोशिश कर रही हैं कि इलेक्शन को डिले किया जाए। तो खान साहब आप कह रहे हैं कि जुडिशरी की वजह से ही इलेक्शन डिले हो रहे हैं, तो फिर भी जुडिशरी से ही आप आरोप लगा रहे हैं। देखिए, यही मजबूरी है और क्या रास्ता है। हम ये समझते हैं कि जुडिशरी को जितनी जल्दी इस मामले को समझ लें उतना ही अच्छा है। हमें बहुत सी तवक्कुआत थी, लेकिन अभी तक बहुत ही मायूसी जा रही है इस किस्म के फैसलों से। यहाँ पर जिस तरह से एक सियासी जमात के साथ ज्यादती हो रही है, यानी इंट्रा पार्टी इलेक्शन सबके इसी किस्म के हुए और इसके ज़्यादा एलेबरेट हुए हैं। आप कर लें, मेरा एक फुल बेंच बैठने लगा, मेरा वो कर रबिया, आप आ रबिया। तो सुप्रीम कोर्ट से हम तवक्को रखते थे कि वो इस चीज़ का नोटिस लेगी कि सैकड़ों ख्वातीन को 6-6 महीने से जो है वो डिटेन किया हुआ, हज़ारों पॉलिटिकल वर्कर्स को डिटेन किया हुआ है। इस चीज़ का नोटिस लेने की बजाय ये और तरफ उनकी तवज्जुआत हैं। सबसे अहम चीज़ जो इस वक्त देखने वाली है वो लोगों की शहरी आज़ादियाँ हैं, आइन के तहत शहरी आज़ादियाँ हैं, जिसकी तरफ तवज्जो अभी तक नहीं दी गई। हम समझते हैं जितनी जल्दी तवज्जो दी जाए उतना ही बेहतर है।
بہرحال یہ امتحان قوم کا بھی ہے اور یہ امتحان ہماری عدلیہ کا ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں آئین پر عمل درآمد کرانا ان کا فرض ہے. اگر اس فرض میں یہ پورے نہیں اتریں گے تو یہ تاریخ کے سامنے جواب دہ ہوں گے. اچھا سر، مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا جو ہے وہ اس طرح سے کمپین کر رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس جو ہے الیکشن لڑنے کے لیے کینڈیڈیٹ نہیں ہے، وکلا ہی الیکشن لڑیں گے. کیا وکلا کو ٹکٹ دینا ٹھیک نہیں؟ دیکھیے پی ٹی آئی وکلا بھی پی ٹی آئی کا حصہ ہیں، جس طرح پی ایم ایل این میں بہت سے وکلا ان کا ممبرز ہیں، تو لہٰذا یہ کوئی تو علیحدہ باڈیز نہیں ہے. وہ وکلا جو کہ پی ٹی آئی کے ممبر ہیں وہی الیکشن لڑیں گے اور وکیلوں میں الیکشن لڑنے کا ٹرینڈ پیدا ہونا چاہیے. ہوا کیا ہے آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان بنا ہے تو بیسک لیڈرشپ جو تھی ساری وکلا میں سے تھی، چاہے وہ قائد اعظم تھے، چاہے وہ قائد ملت تھے، چاہے اور جو ہمارے اس وقت کے جو لیڈرز تھے مسلم لیگ کے وہ زیادہ تر وکلا میں سے تھے. لہٰذا وکلا ہمیشہ، یہ اصل میں ٹرینڈ چینج ہوا ہے ضیاء الحق کے زمانے سے. ضیاء الحق جو ہے وہ پیسے کو لے کے آیا ہے اور جو ہم لیگسی ضیاء الحق کی دیکھ رہے ہیں وہ آج یہ ہے کہ جتنے پیسے والے لوگ جو ہیں وہ سیاست میں داخل ہو کر پیسے کا غلط استعمال کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں. لہٰذا ہم اس ٹرینڈ کو ریورس کرنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وکلا زیادہ سے زیادہ سیاست میں آئیں تاکہ آئین کی پابندی ہو، آئین کی پاسداری ہو، قانون کی حکمرانی ہو. سر خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں کہ اعتزاز احسن صاحب بھی جو ہے نا وہ جوائن کرنے والے ہیں. کچھ طرح کی خبر جی اعتزاز احسن صاحب کے بارے میں بھی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ وہ جوائن کرنے والے ہیں بہت جلد. دیکھیے ان کی جیسے مرضی. اچھا ویسے سر آپ سے یہ سوال ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک وائس کا اظہار کیا کہ آپ انسانی حقوق کی بڑی بات کر رہی ہیں آج کل، تو آپ یہ الیکشن لڑیں، تو کیا آپ کا ایسا پلان ہے کہ آپ جنرل الیکشن کیونکہ بڑے بڑے وکلا آ رہے ہیں اس الیکشن میں، تو کیا آپ یہ الیکشن میں حصہ لیں گے؟ دیکھیں جی باہر کے پلیٹ فارم سے کون سا بڑا پلیٹ فارم ہے انسانی حقوق کی اسٹرگل کرنے کا، تو وہ ہم کر رہے ہیں. ہمارا پروفیشنل گروپ حامد خان صاحب کی قیادت میں اس سے زیادہ اسٹرگل کس نے کی ہے، تو ہم کریں گے اس پلیٹ فارم سے کر رہے ہیں. الیکشن لڑیں گے پھر آپ جنرل الیکشن؟ جی جنرل الیکشن دیکھیں ابھی تو میں باہر کے عہدے پہ، جب تک میں اس عہدے پہ میں کوئی الیکشن نہیں لڑوں گی. اچھا خان صاحب یہ بتائیں کہ 2018 میں جب الیکشن ہوا تھا تو ایک پارٹی نے کہا تھا کہ یہ لاڈلا ہے، عمران خان لاڈلا ہے. وہ جو الیکشن 2018 میں ہوا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کو کس حد تک اس میں رول پلے کیا تھا، جبکہ آپ یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف کے لیے جو ہے وہ ریڈ کارپٹ بچھایا جا رہا ہے، وہ نواز شریف لاڈلا بنا ہوا ہے. 2018 میں الیکشن میں جو ہے وہ کیا عمران خان لاڈلا تھا اور اسٹیبلشمنٹ میں اس کا رول تھا؟ 2018 میں کسی کے لیے ریڈ کارپٹ نہیں بچھایا گیا تھا، نہ باہر سے کسی کو بلایا گیا تھا اور نہ ہی ان کو جو ہے وہ پروٹوکول دیا گیا تھا پرائم منسٹرشپ کا. لہٰذا یہ مخصوص حالات اس سال کے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی سیاسی جماعت کو وہ انہوں نے الیکشن لڑنے سے باہر نہیں رکھا تھا. اگر اس میں ایک گریونس ہے پی ایم ایل این کا کہ جی میاں نواز شریف یا میڈم نریم تھی وہ قید میں تھی، لیکن باقی ساری پارٹی آزاد تھی اور کھلم کھلا کیمپین کر رہی تھی. شہباز شریف ان کے صدر تھے اور کام ہو رہا تھا. اس وقت تو لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، پی ٹی آئی کو تو پلینگ فیلڈ ہی نہیں دیا جا رہا. اس کے سارے کارکن جو ہیں وہ جیل میں ہیں، اس کی ساری لیڈرشپ جیل میں ہے اور جو باہر نکلتا ہے اس کو ڈیٹین کر لیا جاتا ہے. یہ ماحول ہے الیکشن لڑانے. اس میں تو بڑا واضح طور پر ایک جانبداری کی صورتحال اس وقت موجودہ سو کالڈ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی طرف سے نظر آ رہی ہے، جو کوشش کر رہی ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو کہ ملک میں سب سے زیادہ اس وقت حد نزیز ہے، جس کا لیڈر سب سے زیادہ جو ہے وہ پاپولر ہے، اس کو کسی نہ کسی طرح سے ان الیکشن سے باہر رکھا جائے، جو کہ ایک ملک کے لیے کسی طور پر بھی آئین کے لیے جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ.